محتاج وہ ہونے نہیں دیتا، باخدا لا الہ حسین سے ہے، باخدا لا الہ حسین سے ہے، لا الہ کیا خدا حسین سے ہے، لا الہ کیا خدا حسین سے ہے۔ اور یاد سب کو حدیث تو ہوگی، یاد سب کو حدیث تو ہوگی، سید الانبیاء حسین سے ہے، یاد سب کو حدیث تو ہوگی، سید الانبیاء حسین سے ہے۔ ایک نہیں دو نہیں بہتر کی، ماشاءاللہ، ایک نہیں دو نہیں بہتر کی فعل اور ہر ادا حسین سے ہے، فعل اور یا علی، فعل اور ہر ادا حسین سے ہے۔ صبر کی ابتدا علی سے دیکھی، صبر کی بہت زیادہ قابل توجہ شعر ہے، استاد نے دعا دینے کی قیمت ادا ہو گئی ہے۔ صبر کی ابتدا علی سے دیکھی، صبر کی انتہا حسین سے ہے، صبر کی انتہا حسین سے ہے۔ اور ہے رما سجدہ حسین تبھی، ماشاءاللہ، ہے رما سجدہ حسین تبھی، دین حق کی بقا حسین سے ہے، دین حق کی بقا حسین سے ہے۔ اور ماں نے خورشید کو سکھایا ہے، ماں نے خورشید سب کو سکھایا نا، سب کی نعمت میں یہ، کیونکہ مکے میں اپنا نام بتانا پڑتا ہے، سب کے نام تو مجھے یاد نہیں ہے، مولا سلامت رکھے۔ ماں نے خورشید کو سکھایا ہے، مرنا جینا تیرا حسین سے ہے، ماں نے خورشید کو سکھایا ہے، مرنا جینا تیرا حسین سے ہے۔ حجت دوران کی خدمت میں